بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ومدح الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته، ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب الخلق، واسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. رواه مسلم، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام کو جو نعمت دی ہے ایمان کی، بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے. ہم تمام کے تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے امتی ہیں. ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کلمہ ایمان کا کلمہ ہے، اسلام کا کلمہ ہے. مجھے دیکھا تھی اللہ کے نبی کی خدمت میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، ہم نے ایمان قبول کیا. قالت الاعراب آمنا، تو اللہ نے کہا نبی جب ان کو بتا دو کہ تم ایمان قبول نہیں کیا. قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا، یہ صرف تم نے کلمے کا زبان سے اقرار کیا ہے. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک تمہارے دلوں میں ایمان کی حقیقت داخل نہیں ہوئی. تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے کلام پاک کی آیت نازل فرمائی کہ ایمان کیا ہے، کہ وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِدْكُمْ مِنْ عَمَالِكُمْ شَيْئًا. کہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد تمہاری زندگیاں اللہ کے حکموں کے سامنے اور اللہ کے نبی کے طریقے کے سامنے تمہاری زندگیاں سرنڈر ہو جائے، تمہاری زندگیاں اللہ کے حکموں کے تابع ہو جائے، اللہ کے رسول کے طریقوں کے تابع ہو جائے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. کسی مومن مرد کے لیے، مومن عورت کے لیے بات مناسب نہیں جب ان کے سامنے اللہ کا حکم آوے اور اللہ کے نبی کی زندگی آوے تو اس میں اپنے اختیار کو چلا لے، اور جو بھی نافرمانی کرے گا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. کہ جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرے گا، کلمہ پڑھنے کے بعد زندگی کلمے کے خلاف گزارے گا، محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد سرکار کے خلاف زندگی گزارے گا، وہ انسان دنیا میں سری گمراہی میں ہے. ایمان ایک بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے. سعد بن مربع سے کسی نے پوچھا، ابو دردا کو کسی نے کہا کہ سعد بن مربع نے ایک ہی بیٹھک میں 100 غلاموں کو آزاد کر دیے. ابو دردا اس امت کے بہت بڑے فقیہ ہیں اور اس امت کے بہت بڑے قاری بھی ہیں. حضرت ابو دردا نے فرمایا، یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک ہی مجلس میں 100 غلاموں کو آزاد کرنا بڑی نیکی ہے. ایک غلام پہ آزاد کرنے پر تو جنت واجب ہے، 100 غلاموں کو آزاد کیا، اس سے بڑی میں نیکی کی چیز بتاؤں کہ وہ ایمان ہے جو انسان کے دل میں ہمیشہ چمٹا رہتا ہے اور جس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر و تازہ رہتی ہے، اس سے بھی بڑی نعمت ہے. ابو دردا فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس طریقے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزی کو تقسیم کیا ہے، اللہ نے اخلاق کو تقسیم کیا ہے، اور پروردگار عالم اپنا رزق کا ہر ایک کو دیتا ہے، اپنے سے محبت کرنے والوں کو بھی دیتا ہے، محبت نہ کرنے والوں کو بھی دیتا ہے. لیکن ایمان صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو دیتا ہے جن کے دل میں اللہ کی محبت ہے، اور اللہ تعالیٰ جن سے محبت کرتے ہیں پروردگار عالم ان کو ایمان کی دولت سے اللہ تعالیٰ نوازتا ہے. سب ایمان کے بارے میں ہمیشہ آدمی غور و فکر رہے، میرا بولنا ایمان الگ ہے، تمہارا سننا ایمان الگ ہے، ایمان کی حقیقت الگ ہے. وہ ایمان جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مطلوب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، صحیح بخاری شریف کی روایت جلد ثانی کی، صحابہ کا مجمع بیٹھا ہوا تھا اور آپ نے بنی اسرائیل کا ایک واقعہ سنایا.
کہ بنی اسرائیل کا ایک انسان گائے کو لے کر جا رہا تھا, صحیح بخاری میں ہے, اور گائے کو اللہ نے پیدا کیوں کیا ہے؟ تاکہ گائے کو گائے پر سوار نہیں ہونا ہے, گائے سے آدمی نفع اٹھاوے, اس سے دودھ نکالے. لیکن وہ گائے کے اوپر سوار ہو گیا تو گائے بولی ان لم نخلق لہذا, کہ پروردگار عالم نے مجھے اس کے لیے پیدا نہیں کیا ہے کہ آپ مجھ پر سوار ہو جاؤ. یہ بھی بات اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع کے سامنے سنائی تو صحابہ کے چہرے پر تعجب دکھا. حالانکہ نبی کی خبر پر یقین کرنے کا نام ایمان ہے. صحابہ کے چہروں کو حضور نے پڑھا, ان کی پیشانیوں کو آپ نے غور سے دیکھا تو ان کو تعجب ہو رہا ہے. تو آپ نے فرمایا میری اس بات سے تم کو تعجب ہوتا ہے؟ اس پر میرا بھی ایمان ہے, میرے ابو بکر کا بھی ایمان ہے, عمر کا بھی ایمان ہے. امام بخاری نے اس روایت کو باب مناقب ابو بکر عمر میں بیان کی ہے. یہاں صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صدیق اکبر کی ایمان کی سطح اور حضرت عمر کی ایمان کی سطح کو آپ نے صحابہ کے مجمع کے سامنے بتایا. اگر میرا ابو بکر اس مجلس میں ہوتا, وہ دونوں نہیں تھے, تو ان کے چہروں کو میں تعجب والے نہ دیکھتا جو تمہارے تعجب والے چہرے کو دیکھ رہا ہوں. لیکن نبی کی زبان سے جو بات نکل جائے اسی پر ہمارا ایمان ہے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ, صحیح مسلم شریف کی روایت ہے, امیر معاویہ ملک شام کے گورنر تھے, بڑے صحابی ہیں, کاتب وحی تھے, اور قریب میں اٹالی کے روم آپس میں جنگیں ہوتی تھیں, لڑائیاں ہوتی تھیں. تو امیر معاویہ نے ان سے صلح بندی کی, جنگ کا معاہدہ کیا کہ بھائی ہمیں کچھ سال تک جنگ نہیں کرنی. لیکن امیر معاویہ بڑے چالاک صحابی تھے, ایک بار جا رہے تھے تو آپ نے فرمایا دیکھو اگر بادشاہ کو دیکھنا ہو تو امیر معاویہ کو دیکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے امیر معاویہ میں سرداران کی خوبیاں دیکھی تھیں. ایک بار امیر معاویہ مدینہ منورہ میں آئے اپنے زمانے خلافت میں, جب حضرت علی کا زمانہ ختم ہوا. اس وقت امیر معاویہ جب مدینہ منورہ پہنچے تو ساتھ میں پولیس والے سپاہی بھی تھے. ایک مصنوعی چوٹی, مصنوعی بولتے ہیں جو بازار میں ملتے بال چوٹی, مصنوعی چوٹی ان کو مدینہ منورہ کی گلی میں ملی. تو سپاہی کو کہا اٹھا لو, اٹھا کر آپ جمعہ کے ممبر پر آئے اور کہا اے علماء المدینہ, مدینہ کے علماء کہاں ہیں اور مدینہ کے کام کرنے والے ساتھی کہاں ہیں؟ مدینہ منورہ کی گلی میں مجھے مصنوعی چوٹی ملی ہیں, اس کا مطلب مدینہ میں گڑبڑے پیدا ہو رہی ہیں, آپ اپنے معاشرے کے بارے میں آپ کو فکر کرنے کی بڑی ضرورت ہے. فور امت کے علماء کو بیدار کیا, اور امت کے علماء کو اور امت کے کام کرنے والے مقتداؤں کو امیر معاویہ نے جمعہ کے خطبے میں بیدار کیا. امیر معاویہ نے ساتھوں کو یوں کہا کہ ہماری صلح نامہ تو ہو چکا ہے, لیکن جس دن ہماری جو آخری تاریخ ہے اس تاریخ کے پہلے ہمارے لشکر کو ڈال دیا جائے, اور لشکر کو ڈالنے کے بعد جیسے کہ تاریخ پوری ہو جائے فوراً ہم کیا کریں, دشمنوں پر مقابلہ کریں, ان پر حملہ کر ڈالیں. سارا لشکر آ گیا, بلکہ کچھ فوجیں تو ان کی سرحد میں ڈال دی. جیسے جنگ کے معاہدے کی تاریخ ختم ہوئی, امیر معاویہ اچانک لشکر کے ساتھ جب اس علاقے میں پہنچے, وہ لوگ تو بے خبر تھے, اور ملک علاقے کے علاقے فتح ہو گئے, بستیاں کی بستیاں فتح ہو گئی, وہ لوگ تو بے خبر تھے. اب یہ فتح, جب کوئی لشکر جب فتح کے نشے میں ہوتا ہے تو اپنے آپ کو بھول جاتا ہے. اچانک دیکھا کوئی انسان پیچھے پیچھے آ رہا ہے, غبار اڑ رہا ہے. امیر معاویہ نے دیکھا کہ کھڑے رہو, خلافت حضرت عمر فاروق کا زمانہ تھا, ہو سکتا ہے مومنین کی طرف کوئی نیا پیغام آیا ہو. تو دیکھا تو عمر بن عبسہ ہے صحابی رسول, اور ان کی زبان وہ جملہ ہے قیفو عباد اللہ, قیفو عباد اللہ, اللہ کے بندے کھڑے ہو جاؤ, اللہ کے بندے کھڑے ہو جاؤ, وفا اللہ غدر, ایمان والے کا سیوا وفا ہے, غداری نہیں ہے. امیر معاویہ نے کہا ہم نے کہا غداری کی ہے, ہم نے تو جنگ کی تاریخ ختم ہوتے ہی ہم نے تو ان پر مقابلہ کیا ہے, ان پر حملہ کیا ہے, علاقے کے علاقے فتح کیے ہیں, اور بڑے بڑے علاقے فتح کر چکے تھے. تو حدیث پاک سنے جو ترمذی شریف میں ہے, فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے من کان بینہ وبین قوم عہد فلا یشدنہ, جب کسی قوم کا کسی قوم کے ساتھ جب کوئی عہد ہو جاوے تو جب تک اس عہد کو باندھا جاوے یا کھولا نہ جاوے یا سامنے والے کے سامنے عہد نامہ توڑنے کو ظاہر نہ کیا جاوے تب تک کوئی قوم مقابلہ نہیں کر سکتی. اب ظاہری بات ہے علاقے کے علاقے دشمن کے فتح ہو چکے ہو, مکانات فتح ہو چکے ہو, بستیے کی بستیاں فتح ہو چکی ہو, اسی وقت سارے کے سارے علاقے دشمنوں کو واپس کر دیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشاد کو سننے کے بعد صحابہ کی مجالتی جس کے خلاف کوئی کام کرے, یہ ان کا اندر کا ایمان تھا, ایمان کامل. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم معراج کا سفر کر کے نیچے اترے, معراج کا سفر کر کے. اسی وقت آپ نے معراج کا تفصیلی واقعہ, چونکہ ہمارا ایمان ایمان بالغیب ہے, پورا معراج کا واقعہ آپ نے اس وقت سنایا. تو کمزور ایمان والے مرتد ہو گئے,
کہ نبی کی خبر تو ہماری عقل کے خلاف ہے، نبی کی خبر تو ہماری عقل کے خلاف ہے، اتنے کم مدت میں اللہ کے نبی نے جنت کو بھی دیکھا، جہنم کو بھی دیکھا، اور بیت المقدس میں جا کر نبیوں کی امامت بھی کرائی، اور آپ واپس بھی آ گئے اور لوگوں نے ٹھٹھا مذاق بنایا. حالانکہ اس وقت آپ فجر کی نماز کے وقت جب نکلے تو ام حاضر نے کہا تھا اللہ کے نبی آپ یہ بات کسی کے سامنے مت کھولنا، آپ نے کہا میں بات لوگوں کے سامنے کھولوں گا اور آج کمزور ایمان والے مرتد ہو جائیں گے. دجالی فتنوں کے زمانے میں آدمی کو اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی بڑی ضرورت ہے. دل میں اللہ کا یقین، دل میں اللہ کا تقویٰ، اللہ کے وعدوں کا یقین، اللہ کے حکموں کا یقین، اللہ کے وعدوں کی کیا بشارتیں ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا وعیدیں فرمائی ہیں، اس پر ہمارا ایمان کا ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ آدمی حالات میں آدمی کا ایمان متزلزل ہو جاتا ہے، متزلزل ہو جاتا ہے. یہ بات فرمائی تو ابو جہل صدیق اکبر کے پاس پہنچا، صدیق اکبر کے پاس پہنچا کہ ابو بکر تم کو کچھ پتا بھی ہے، یہ کیا ہوا کہ تمہارا نبی تو تمہارا دوست تو ایسا ایسا کہہ رہا ہے. قربان جو صدیق اکبر کے ایمان پر فرمایا میں تو اس سے بھی زیادہ دور کی باتوں پر ایمان لاتا ہوں، وہ تو آسمان کی خبریں ہمارے سامنے سناتے ہیں، جنت کی باتیں بتاتے ہیں، جہنم کی باتیں بتاتے ہیں، تو ہم بین دیکھے ان باتوں پر ایمان لاتے ہیں، یہ تو دنیا کی چیز ہے، ہمارا اس پر ایمان ہے. تب جا کر نام پڑ گیا صدیق، یہ بڑے صحابی رسول ہیں. میرے نبی نے فرمایا کام کرتے کرتے اتنے بڑے پوسٹ پر ہونے کے باوجود زندگی میں وہ توازن تھی اور زندگی میں وہ عاجزی تھی. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اگر کوئی انسان زمین پر چلتی ہوئی زندہ لاش کو دیکھنا چاہے تو ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کو دیکھ لیں. ارحم امتی بی امتی ابو بکر، میری امت میں سب سے زیادہ رحم کرنے والے صدیق اکبر ہیں. امام فخر الدین رازی نے تفسیر کبیر میں لکھا ہے ایک بار صدیق اکبر ملک شام تجارت کے لیے گئے، بڑے صحابی تھے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے صدیق اکبر 2 سال چھوٹے تھے. وہاں جا کر انہوں نے خواب دیکھا تو خواب کی تعبیر وہاں کے عیسائی عالم سے پوچھی، اس زمانے میں عیسائی مذہب صحیح تھا. عیسائی عالم نے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ مسمک، آپ کا نام؟ کہ میرا نام ابو بکر ہے. تمہارا شغل کیا ہے؟ کہ میں تاجر ہوں. کہ تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے تمہاری قوم ایک نبی پیدا ہوگا، انت تکون وزیرہ فی حیاتہ و تکون خلیفتہ بعد مماتہ، آپ ان کی زندگی میں ان کے وزیر بنو گے اور اس نبی کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد آپ ان کے خلیفہ بنو گے. یہ تعبیر وہاں کے راہب عالم نے بتائی. صدیق اکبر فرماتے ہیں لم یخبر احد من الناس، میں نے خواب کی تعبیر کسی کو نہیں بتائی. جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے 40 سال میں آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا، ادعا النبوہ، آپ نے ہر چیز کی اللہ کے بندوں کو دعوت دی ہے لیکن آپ نے صرف نبوت کا دعویٰ کیا ہے. آپ نے 40 سال میں نبوت کا اعلان کیا، حالانکہ اللہ کی نبوی کی نبوت تو ابھی آدم السلام کا پتلا بھی نہیں بنا تھا تب اللہ نے آپ کو نبوت دے دی تھی. بلکہ ہم فضائل قرآن حدیث پڑھتے، روایت پڑھتے، شیخ نے لکھی ہے کہ جب اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، زمین و آسمان کے پیدا ہونے کے 1000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین اور سورہ طہٰ کی تلاوت فرمائی. حدیث پڑھی آپ نے یاسین، امام تبری فرماتے ہیں یاسین اللہ کے نبی کا نام ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، او میرے یاسین قرآن کی عظمتوں کی قسم آپ میرے رسول ہیں. ابھی اللہ کے نبی کا دنیا میں وجود بھی نہیں تھا، زمین و آسمان کے پیدا ہونے کے 1000 سال پہلے اللہ نے سورہ یاسین میں اپنے نبی کا تذکرہ کیا ہے، لیکن آپ نے 40 سال میں نبوت کا اعلان کیا. آپ کو جب نبوت ملی تو آپ مدینہ منورہ کی گلی میں جا رہے تھے، صدیق اکبر گرے، ابو بکر میں اللہ کا نبی ہو، کلمہ پڑھ دو، مجھے اللہ کا نبی مانو. کا دلیل کیا ہے؟ مت دلیل علامہ تدیہ محمد، آپ کی نبوت کی کیا دلیل ہے جس پر آپ دعویٰ کرتے ہیں؟ اسی وقت اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم برجستہ فرمایا یا ابا بکر رؤیا التی رأیتھا بالشام، میرے نبوت کی دلیل تیرا وہ سپنا ہے جو تُنہیں ملک شام میں دیکھا تھا اور تُنہیں کسی کو نہیں بتایا تھا. اتنا بولنا تھا فقام ابو بکر، ابو بکر کھڑے ہوئے، وعانقہ، حضور سے معانقہ کیا، وقبل بین اعین الناس، اور اللہ کے نبی کی پیشانی پر آپ نے بوسہ دیا. اس کے بعد صدیق اکبر اللہ کے نبی کے سامنے سرنڈر ہو گئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور کلمہ پڑھنے کے بعد اپنی جان اور اپنا مال اللہ کے نبی کے مشورے کے تابع کر دیا. جان ان کی وہاں لگی جہاں اللہ کا حکم تھا، مال وہاں لگا جہاں اللہ کا حکم تھا. ایک بار صدیق اکبر رات کو مسجد میں بہت دیر تک روتے رہے، یہ خبر حضور کو پہنچائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، صدیق اکبر پوری رات آج روئے ہیں. آپ نے کہا ابو بکر کیوں روئے ہو؟ کہ یا رسول اللہ میں کپڑوں کی تجارت کرتا ہوں،
جب میں اپنا تھیلا لے کر مدینہ منورہ کی گلی میں جا رہا تھا، ایک بڑھیا نے مجھے کہا، ابو بکر مجھے کپڑا چاہیے۔ میں نے بڑھیا کو کپڑا دیا، بڑھیا نے کپڑے کی قیمت دی۔ جب میں دوسرے میں وہاں سے گزرا تو اس بڑھیا نے یوں کہا، ابو بکر تمہارا کپڑا مجھے پسند نہیں ہے، آپ اپنا کپڑا واپس لے لو، میری قیمت واپس کر دو۔ یہ بڑھیا نے مجھے رلایا ہے کہ قرآن میں اللہ نے یوں کہا ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کے جان کو اور ایمان والوں کے مال کو اللہ نے جنت کے بدلے میں خرید دیا ہے۔ جب اللہ نے کل مجھے کہہ دیا، ابو بکر تمہارا جان ہمیں پسند نہیں ہے، تمہارا مال مجھے پسند نہیں ہے، ایک بڑھیا کو میرا کپڑا پسند نہیں آیا تو بڑھیا نے کپڑے کو واپس کر دیا، اگر میری جان غلط جگہ پر لگی ہے، میرا مال صحیح جگہ پر نہ لگا، اللہ نے کل قیامت میں اگر یہ کہہ دیا تو میں اللہ کے سامنے کیا منہ دکھاؤں گا۔ یہ اندر کی ان کی ایمان کی وہ اعلیٰ صفتیں تھیں اور ایمان کی وہ شان تھی، وہ سطح تھی کہ کرتے کرتے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے تھے۔ ایک بار خلافت فاروقی ہے، عمر فاروق کا زمانہ ہے، اور عرب کے سرداران حضرت عمر کی خدمت میں آئے، ابو سفیان بن حرب، قربہ بن ابی جہل، سہیل بن عمر، حارث بن حشام، یہ سارے کے سارے بیٹھے ہوئے تھے۔ اور تھوڑی دیر کے بعد غریب صحابہ فقراء مہاجرین بلال آئے، تو انہوں نے کہا بلال آگے آ جاؤ۔ سہیل رومی آئے، مقداد بن اسود آئے، سلمان فارسی آئے، قعقاع بن عمر تمیمی آئے، ابو عدنان آئے۔ جب صحابہ کرام قریب پہنچے تو آپ نے ان کو پیچھے کیا، سرداران قریش کو، ان کو چپلوں پر بیٹھنے کی جگہ بھی دی۔ ابو سفیان نے کہا، سہیل سنا، غلاموں کو عزت دی جا رہی ہے اور ہمیں دھکا دیا جا رہا ہے۔ سہیل بن عمر بڑے صحابی تھے، اللہ نے کیا زبان میں فصاحت و بلاغت دی تھی، وہی وہ سہل صلح حدیبیہ کے موقع پر صلح کرنے کے لیے آئے تھے، ان کو دیکھ کر آپ نے فرمایا تھا اب ہمارا کام تو سہل ہو جائے گا۔ سہیل نے کہا، ابو سفیان ملامت کرنی تو اپنی ذات کو ملامت کرو، ان کو بھی دعوت دی گئی، ہمیں بھی دعوت دی گئی، انہوں نے اللہ کے نبی کی دعوت کو قبول کیا، ہماری کرسیوں نے، ہماری سرداری نے اللہ کے نبی کی دعوت کو قبول کرنے سے منع کر دیا۔ جب ایک پورا فقراء مہاجرین کا مجمع اپنے اپنے گھروں پر چلا گیا تو سردار نے پوری حضرت عمر کی خدمت میں آئے، قبل مومنین آج جو تھا ہم نے دیکھ لیا ہے، دنیا میں تو ہم ان صحابہ کے پیچھے ہو گئے ہیں، لیکن جنت میں اگر ہم پیچھے ہو جائیں گے تو بڑی رسوائی ہوگی، ایسا کون سا عمل ہے جنت میں ان کے ساتھ ہو جاوے۔ حضرت عمر نے فرمایا، ملک شام فلسطین چلے جاؤ، ان شام و اللہ کے دین کی محنت ہو رہی ہے، اللہ کے راستے کا کام ہو رہا ہے۔ یہ بات فرمائی تو 400 قریش کے سرداران نوجوان جمع ہوئے، اور جمع ہو کے جب ملک کے شام نکلے ہیں تو ابو جہل کے چھوٹے میں حارث بن حشام بڑے عرب میں محبوب تھے، جب وہ نکلنے لگے تو مدینہ مکہ المکرمہ کا دودھ پیتا بچے کے علاوہ سارے مکہ والے ان کو چھوڑنے کے لیے سنیت الوداع کی گاڑی پر آئے، حولہ یبکون، سارا کا سارا مجمع ان کی جدائی پر رو رہا تھا۔ اس طرح حارث بن حشام نے تقریر فرمائی ہے، اے مکہ والو، میں اس لیے مکہ چھوڑ کر شام نہیں جا رہا کہ مجھے شام مکہ المکرمہ سے زیادہ پیارا ہے، ایک بہت بڑی غلطی ہم سے ہو چکی ہے، یہ مدینہ منورہ کے غریب صحابہ جو ہمارے نوکر تھے، ہمارے خادم تھے، اسلام میں اتنے آگے بڑھ گئے، قربانی میں آگے بڑھ گئے، آج اللہ کی قسم ہمارا یہ حال ہے کہ مکہ کے پہاڑوں کے برابر، مکہ کے پہاڑوں کے برابر سونا اللہ کے راستے میں ہم خرچ کر دیں، تب ان غریب صحابہ کرام کے ایک دن کے برابر ہماری قربانی نہیں آ سکتی۔ ہم چاہتے کم سے کم دنیا میں ہم ان سے پیچھے ہو گئے ہیں، لیکن جنت میں ہم ان کے ساتھ ہو جا رہے ہیں۔ یوں کر کے چار صحابہ کرام کا مجمع جب ملک شام پہنچا ہے، 9 دن تک لڑائی ہوتی رہی، کوئی نتیجہ نہیں ہوا۔ جب 9واں دن تھا تو وہاں کے 36,000 مسلمان تھے، 3,00,000 عیسائی تھے، 3,00,000 عیسائی، 36,000 مسلمان تھے، لیکن مسلمانوں کی کوالٹی تھی، ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے حکمے تھے، ان کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات تھے، ان کی خلوت پاک تھی، ان کی راتوں کے اندھیرے ان کے پاک تھے، ان کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر تھا، ان کی زندگی میں تقویٰ تھا۔ ابو دردہ فرمایا کہتے، لوگوں خیر کی مجلسوں کو تلاش کیا کرو، خیر کے موقعوں کو تلاش کیا کرو، اور اللہ کی رحمت کے چوکوں کے سامنے اپنے آپ کو ڈالتے رہو، اللہ کی رحمت کے چوکے چلتے رہتے ہیں، اللہ جس بندوں کو پسند کرتے ہیں ان بندوں پر اللہ کی رحمت کے چوکے آتے رہتے ہیں۔ پھر فرمایا، یہ لوگوں اللہ سے دعا کرو، اللہ تمہارے عیبوں کو چھپاوے، اللہ تمہیں خوف کی جگہ امن دے وے۔ پھر فرمایا ابو دردہ نے، لوگوں یاد رکھنا، نیکی پرانی نہیں ہوتی اور گناہ بھلایا نہیں جاتا، نیکی کبھی پرانی نہیں ہوتی اور گناہ کبھی بھلایا نہیں جاتا، ایک نیکی اللہ کی بارگاہ میں تمہاری قبول ہو چکی، وہاں تمہیں کام دے گی، ایک رات کا تمہارا خلوتوں کا گناہ وہ بھلایا نہیں جائے گا، ایک گناہ تم پر آفت بلا سکتا ہے، تم پر تمہاری زمین کو خراب کر سکتا ہے،
اسے میرے بھائیو، جب ہم نیکی کریں تو اللہ کا شکر ادا کریں، ہم سے کوئی کوتاہی ہو جاوے تو ہم اللہ سے کیا کریں؟ استغفار کریں۔ حضرت ہمارے ابراہیم صاحب دعوت برکاتہ فرماتے ہیں، اللہ کے راستے کی قربانی دیتے دیتے اتنا ایمان بنانا ضروری ہے جو بھی اللہ کے حکموں پر کھڑا کرے اور آپ کی خلوتوں میں اللہ کی نافرمانی سے بچاوے اور اللہ کے دین کے تقاضوں پر چلاوے۔ جب نوا دین ہو رہا تھا، نوا دین، اور وہاں کے لوگ چلتے چلتے صحابہ کرام کو اندر ڈال دیا، ان کے خیمے تک ڈال دیا، اس ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے قسم کھائی، کون ہے جو میرے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے موت کی بیعت؟ نیزے کی ٹوپی، اپنے لوہے کی ٹوپی کو اتار دیا اور اپنے ہاتھ میں انہوں نے تلوار لی، کون ہے میرے ساتھ موت پر بیعت ہونے پر؟ خالد بن ولید دونوں ایک ہی قبیلے مخزوم کے تھے، خالد نے کہا میں اکرمہ، ابھی مجھے تمہاری ضرورت ہے۔ اکرمہ نے کہا الیک منی، تم مجھ سے دور ہو جا، اس کا میں ترجمہ مثبت کر رہا ہوں ورنہ ان کا ترجمہ غصے والا ہوتا ہے، خالد تم مجھ سے دور ہو جا، انی میں اور میرا باپ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی دشمنی میں ہمیشہ سر برے پیکار تھے، آج اس داغ کے دھونے کا وقت آیا ہے۔ اور اکرمہ بن ابی جہل، ان کا بیٹا عمر بن اکرمہ، جب میدان میں آئے ہیں اللہ کے کلمے کو زندہ کرنے کے لیے، جب بھگدڑ مچی اور جب وہ لوگ وہاں سے پاکیں، سب سے خالد بن ولید دوڑتے دوڑتے آ کر حضرت اکرمہ کو دیکھا، اکرمہ کی آخری سانسیں چل رہی تھی اور اس وقت ان کا بیٹا عمر تو شہید ہو چکا تھا۔ خالد بن ولید نے عمر کو اپنی ایڑی پر سلایا اور حضرت اکرمہ کو اپنے گود میں سلا کر پانی کے قطرے ڈالے تو ان کی آنکھ کھلی، پوچھا کون؟ کہ میں خالد بن ولید ہوں، کہ کیا ہوا؟ کہ اللہ نے مسلمانوں کو فتح دے دی۔ کہا عمر کو یہ بات سنا دو کہ تم نے جو کہا تھا ہم نے کر کے بتا دیا، تم نے جو کہا تھا ہم نے کر کے بتا دیا، تم نے جو کہا تھا ہم نے کر کے بتا دیا۔ جب یہ جملہ بار بار اکرمہ کی زبان پر نکلا تو خالد بن ولید کو جوش آیا۔ عربن عرب جب غصے ہوتے تھے تو ماں کا نام لیتے تھے اور جب خوش ہوتے تھے تو باپ کا نام لیتے تھے۔ حضرت عمر کے ابا کا نام خطاب ہے، ان کی ماں کا نام حنتمہ ہے۔ خالد بن ولید نے فرمایا آج حنتمہ کا بیٹا عمر یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ سردار قریش نے اللہ کے دین کی قربانی نہیں دی ہے، آج قربانی دیتے دیتے عرب کے سرداران اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے۔ میرے بھائیو یہ کامل ایمان کے لیول کا کام ہے، کام کرتے کرتے ہمارے ایمان کی سطح مضبوط ہو جاوے، ہمارا ایمان کا لیول مضبوط ہو جاوے، وہ ایمان بنے ہمارا کہ بھائی نماز میری جا نہیں سکتی، میں خدا کا حکم توڑ نہیں سکتا، میں اللہ کی نافرمانی کر نہیں سکتا، میں صفِ اولا کا پابند بنوں، میں تکبیر اولا کا پابند بنوں۔ ابو درداء نے فرمایا لوگو دنیا کی محبت دلوں میں مت رکھو، انسان جب بوڑھا ہوتا ہے اس کا دل دنیا کی محبت میں جوان ہوتا ہے، جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہوتا ہے اور جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے اللہ موت کے وقت ان کی زبان پر کلمہ جاری کرتا ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا عمر وہ کیسا دین ہوگا جب تم کو دو گز دو فٹ قبر چوڑی اور چار فٹ لمبی قبر میں آپ کو ڈالا جائے گا اور آپ کے پاس منکر نکیر آئے، منکر نکیر آئیں گے اور آنے کے بعد زمین کو رونتے ہوئے آئیں گے، ان کی آنکھیں اچکنے والی بجلی کی طرح چمک رہی ہوگی، ان کے بدن کے بال کھڑے ہوں گے، ان کی آواز زوردار گرج کی طرح ہوگی، آپ سے قبر میں سوال کریں گے، اگر آپ نے جواب دیا ٹھیک ہے اور ان کے ہاتھ میں گرزب ہوگا، فرمایا یہ سارے مینا والے، اپنے مینا میں تقریر فرمائی، یہ سارے کے سارے مینا والے اگر مل کر بھی اگر اس گرزب کو اٹھانا چاہے تو گرزب کو نہیں اٹھا سکتے، آپ کے ہاتھ میں چھڑی تھی، آپ نے چھڑی کو یوں کر کے نیچے پھینکا اور آپ نے اٹھا لی، کہ منکر نکیر کے لیے اس گرزہ کو اٹھانا میری چھڑی سے بھی آسان ہوگا۔ اگر عمر اگر آپ نے جواب نہیں دیا یہ گرزہ آپ کو اتنا مارا جائے گا کہ آپ زمین میں راکھ بن جاؤ گے۔ حضرت عمر نے پوچھا اللہ کے نبی کہ اس وقت میرا ہوش و حواس باقی رہے گا؟ کہا آپ کا ہوش و حواس باقی رہے گا تو کہا حضور میں ان کو نمٹ لوں گا۔ اور ایک روایت ہے مسلم شریف ثانی کی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا اس ذات کی قسم اس کے پد محمد عربی کی جان ہے، مجھے جبرائیل نے کہا کہ جب منکر نکیر قبر میں آئے اور پوچھا عمر بتاؤ تمہارا دین کیا ہے، تمہارا رب کون ہے؟ کہا تم دونوں بتاؤ تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا عمر؟ کہ تم دونوں بتاؤ تمہارا دین کیا ہے، کہ بھائی تمہارے نبی کا نام کیا ہے؟ تو حضرت عمر نے پوچھا فرشتہ تم بتاؤ تمہارے نبی کا نام کیا ہے؟ تو منکر نکیر آپس میں بات کرنے لگے ہم کو اس کے لیے بھیجا گیا ہے یا اس کو ہمارے بھیجا گیا ہے؟ وہ ایمان بنایا تھا حضرت عمر فاروق نے اپنے زمانے میں۔ حضرت عمر فرما کرتے ایک بار سفر میں آئے، باہر نکلے گھر سے، صحابہ کا مجمع بیٹھا ہوا تھا، عثمان بن نورین بیٹھے ہوئے تھے، فرمایا میں تمام ساتھیوں کو دیکھ رہا ہوں، اور میں ایک ساتھی ایسے ہیں اگر ان کے ایمان کو پورے لشکر پر تقسیم کر دیا جائے تو سب کے لیے کافی ہو جائے، پھر کہ وہ ایمان عثمان بن نورین کا ہے۔
سب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اندر دل میں حقیقت کو پیدا کرنے کے لیے قربانی چاہتا ہے. اللہ کے راستے کی جب تک قربانی زندہ نہیں ہوتی تب تک ایمان کی وہ سطح نہیں بنتی, وہ کیفیت نہیں بنتی. ایمان بنے گا تو اعمال بنیں گے, اور اعمال بنیں گے تو اخلاق بنیں گے, اور اخلاق بنیں گے تو معاشرہ پاکیزہ بنے گا. اور ایمان تو دعوت سے بنتا ہے, اور ایمان تو مجاہدے سے پکتا ہے. اللہ کے راستے میں نکلنے سے ایمان پھیلتا ہے, بندوں کے حقوق کی ادائیگی سے ایمان بچتا ہے. بھائی دنیا تو تن دین کا سامان ہے. ہماری بستی میں لوگوں کی فیت اللہ بھائی, وہ ہمارے شہید بھائی کے بڑے بھائی, اور کتنے نوجوان لڑکے قبروں کے حوالے ہو گئے. ہماری طرح دکانوں پر بیٹھتے تھے. ارے مٹ جانے والی بھی کوئی سلطنت ہوتی ہے, ڈوب جانے والا بھی کوئی عروج ہوتا ہے. جس زندگی کو موت کھا جائے وہ بھی کوئی زندگی ہے, جس جوانی کو بوڑھاپا کھا لے وہ بھی کوئی جوانی ہے, جس مال میں فقر کا ڈر ہو وہ بھی کوئی مال ہے, جن عزتوں کے پیچھے ذلتیں ہو وہ بھی کوئی عزت ہیں, جن محبتوں کے پیچھے نفرتیں ہو وہ بھی کوئی محبت ہیں, جن گھروں کو اجڑ جانا ہو, جہاں مکڑیوں کے جالے تن جانے ہو, کل بیت بین تان سلامتھا, بڑے بڑے محل جا کر دیکھو تو صحیح, آج بھائیو وہاں مکڑیوں کے جالے ہیں, کوئی کسی کو یاد کرنے والا نہیں ہے. اس لیے آخری بات میں کہہ رہا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب سفر سے واپس تشریف لائے, صحیح ترمذی کی روایت, تو آپ کے بدن کے کپڑے میلے ہو چکے تھے. اب اپنی بیٹی فاطمہ کے پاس آئے, جب بیٹی فاطمہ نے حضور کے کپڑوں کو دیکھا اور آپ کے چہرے پر گرد و غبار کو دیکھا, تو فاطمہ کی آنکھیں اشکبار ہو گئی. کہا یا رسول اللہ, میرے پیارے ابا جان, آپ کے کپڑے میلے کیوں ہو چکے ہیں؟ آپ کے بدن پر مٹی ہے, آپ کے چہرے پر مٹی ہے. تو آپ نے کہا میری بیٹی فاطمہ تم مت رو, اللہ نے تیرے ابا کو کلمہ دیا ہے, وہ کلمہ دنیا کے ہر کچے مکان میں بھی جاوے گا, ہر پکے مکان میں بھی جاوے گا. اے میری بیٹی فاطمہ, جو میرے کلمے کو اپنے سینے سے لگائے گا, میری لائی محنت کو اپنے سینے سے لگائے گا, اللہ اس کی دنیا کو بھی آباد کرے گا, اللہ اس کی آخرت کو بھی آباد کرے گا. ابھی گجرات کے مشرق میں کفلے تھا میں صورت میں ہمارا اس سمجھا گودرا دامت برکات نے روتے روتے فرمایا, مجھے اس بات پر تعجب ہے, ہمارے گھر کی عورتیں بے نمازی ہیں, ہمارے بچے بے نمازی ہیں, ہم دن بدن قبر کی طرف موت کی طرف جا رہے ہیں, لیکن دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نہیں نکلتی. ہر ایک انسان دنیا کے چکر میں اپنے آپ کو پھنسا رہا ہے کہ جب دنیا چھوٹے, اس وقت انسان تمنا کرے گا میرا ایک ایک گھڑی اللہ کی ذکر میں گزرتی, اللہ کی محبت میں گزرتی. میرے بھائیو زندگی موت کا بھروسہ نہیں ہے, اٹھتی جوانیاں مت دیکھو, اٹھتے جنازے دیکھو, شادی کی بارات مت دیکھو, موت کے ماتم دیکھو. ہم سب کو مرنا ہے اور ہم سب کو قبر میں جانا ہے. عقل مند انسان وہ ہے جو موت سے پہلے پہلے موت کی تیاری کر لے. موت کی تیاری کیا ہے؟ اپنی زندگی کو صحیح گزارنے کی فکر کرے, اور زندگی میں جو چینج آتا ہے وہ اللہ کے راستے کی قربانی سے آتا ہے. ایسے نوجوان جن کی زندگیاں گناہوں میں ملوث تھی, ماں باپ کے نافرمان تھے, اللہ کے راستے میں نکل کر تعلیم کے حلقوں میں بیٹھ کر اپنی زندگی کو چینج کر دیا. ہم گزشتہ سال کٹھپوت کی جماعت میں تھے, ملاقاتوں میں نکلے, ایک بوڑھی اماں نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا مولا میرے بیٹے کو جماعت میں لے جاؤ, میرا بیٹا شرابی ہے اور اس نے میرے یہاں کی میرے گھٹنوں کو میری کوہنی کو مارتے مارتے توڑ دیا ہے. جب گھر میں وہ داخل ہوتا ہے اس کی بیوی اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچے باتھ روم میں چھپ جاتے ہیں, اور میں بوڑھی ماں تو ماں ہوتی ہیں, جب میں سامنے ہوتی ہوں تو مجھے لکڑی سے مارتا ہے, مجھے مارتا ہے, میری ہڈیاں توڑ ڈالی ہیں. جب اس کی تشکیل ہوئی اور تشکیل ہونے کے بعد جب روانگی کی بات چل رہی تھی, جماعت کا روح میسور بنا, تو اس وقت وہ شراب کی حالت میں تھا, باہر بیٹھا ہوا تھا. جب وہ جماعت میں روانہ ہو گیا, 20 دن کے بعد امیر صاحب نے مجھ پر ویڈیو کالنگ تہجد کے موقع پر کیا, وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر رو رہا تھا, اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. چلا پورا ہونے کے بعد جب دوبارہ بوجھ جانا ہوا, تو اس کی ماں نے کہا میرا بیٹا, اللہ آپ کو جزائے خیر آپ کی جماعت کو عطا فرماوے, 2-2 گھنٹے میرا بیٹا میرے پیروں کو دباتا ہے. اور اس نے اپنے بیٹے کو مدرسے میں پڑھنے کے حافظ بننے کے لیے بھیجا. یہ زندگی تبلیغ کی مرض میں چینج ہوئی ہے. کتنے نوجوان راتوں کو رونے والے بن گئے, اور کتنوں کی زندگیاں صحیح ہو گئی. اللہ نے مجھے اور آپ کو موقع دیا ہے کہ ہمارے گاؤں کی جو چمک اور دمک ہے, چمک اور دمک, یہ تبلیغ کی محنت کی برکت ہے. کتنے نوجوان علماء بیٹھے ہیں, کتنے حفاظ کرام بیٹھے ہیں, کتنی بڑی عمر کے علماء بیٹھے ہیں, یہ گاؤں کی چمک ہے. 99 میں ہمارے گاؤں میں عرب کی جماعت آئی تھی, یہ جماعت رمضان میں قاری صاحب کے ساتھ تھی. جماعت نے نقد محنت کر کے ایک جماعت اللہ کے راستے میں نقد نکالی تھی. وہ جماعت ایک ساتھی محمد ابو ظبی کا تھا, میں اس کو لے کر ملاقاتوں میں نکلا, میرا پڑھنے کا زمانہ تھا. اپنی گاؤں کی ایک عورت گاؤں میں 12 اوپر 4 اور ہاتھ میں تصویر لے کر جا رہی تھی. وہ عرب وہی بیٹھ گیا, وہ ڈیڈوڑی جو مسجد ہے وہی بیٹھ گیا. اور کہا کون کہتا ہے صحابہ کی بیٹیاں دنیا میں نبی ہے, ہادی ہی بنا تو صحابہ, یہ تو صحابہ کی بیٹیاں ہیں. مجھے مدینہ منورہ کا پرانا زمانہ یاد آ گیا کہ
کہ بکریوں کے چرانے کے لیے وہ گھاس کے بھارے صحابیہ دروں پر لے کر آتی تھی, ان کے ہاتھوں میں تسبیح اللہ کا ذکر ہوتا تھا. ہمارے ماحول کو دیکھ کر لوگ تعصب لے رہے ہیں, آنے والی جماعتیں زندگیوں کو بدل رہے ہیں, اپنے کپڑوں کو چینج کر رہے ہیں. ہمارا وہ معاشرہ جب بچے گلیوں میں کھیلتے ہیں ان کے سروں کی ٹوپیاں دیکھ کر لوگ تڑپ جاتے ہیں. کیسا معاشرہ ہے اس کے پیچھے ہمارے اسراب کی, ہمارے بزرگوں کی بڑی وجہ لگی ہے. اسے میرے بھائی ہم بھی ارادہ کریں, ماشاء اللہ اللہ نے محنت مجھے اور آپ کو دی ہے, جب تک میں اور آپ محنت کرتے رہیں گے اللہ میرے اور آپ کی زندگی کو آباد کرتا رہے گا. مانے میرے بھائی مانے اللہ سب فرماتے تھے محنت ہوگی اللہ آپ اللہ بنجر بستیوں کو آباد کرے گا, محنت نہیں ہوگی تو آباد بستیاں بھی کیا ہو جائے گی, بنجر ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر ماشاء اللہ جماعت ہماری 15 مئی کو ایک جماعت ہم نے سوچی, الحمدللہ کچھ ساتھیوں کی وصولی بھی آ گئی, کچھ علماء کرام بھی جا رہے ہیں, بس 4 مہینوں کی جماعت ان شاء اللہ کے راستے میں نکلے گی 15 مئی سے. اب اس کے لیے بتاؤ کون کون تیار ہے, نہ اس میں رمضان ہے, نہ عید الفطر ہے, نہ بقرا عید ہے, کوئی تہوار ہے. ایسے وقت میں جماعت ہماری اللہ کے راستے میں جا رہی ہے, اب اس کے لیے ارادہ کرو کون کون تیار ہے, ساتھ ہی ارادہ کرو, ہمت کر کے نام لکھاؤ. جس کے نام آ چکے وہ اپنے نام کو تازہ کرے, اور میں نئے ساتھی بدل دوں اس کو بولوں. 5-6 ساتھی بھی ماشاء اللہ جی مسلم بھی آ چکی ہے بھائی, بتاؤ بھائی ہمت کرے ساتھی بھائی, ان کا ابھی تک نہیں لگے وہ تو لکھا بھی ان کے لگ چکے ہیں. سر وہاں تو یار وہاں فرحان صاحب سال کے لیے ان شاء اللہ قبول فرحان صاحب. ابھی میں چھاپے میں ہم ہوٹل تاج پر تھا تو ملے فیر رزاق, ملے نعیم اور ملے عمران تیرو گھوم رہے تھے. میں کہا کہ ہمارے حلقے میں سال کے علماء کی تشکیلوں میں ہیں. دوپہر کو پالمپور تھا تو ماسٹر فاروق وغیرہ ان کی جماعت تھی, سونگڑھ جا رہے. میں کیوں جا رہے ہو کہ ہم نے جماعت بنائی, پورے سال کے علماء کی تشکیلوں میں گھوم رہے ہیں. علماء کی تشکیلوں میں سال سال کی تشکیلوں میں ہمارے ذمہ دار فکر مند ہیں. ماشاء اللہ سال لگتا ابھی بنتا ہے. یہ مولوی بلال صاحب, مولوی عبدالجبار صاحب, مولانا آصف صاحب, ایک زمانے میں مولانا عمر صاحب کے پالمپور میں, اس کے بعد ہمارا سال لگا, اس کے بعد سلسلہ ہمارا سال کا ختم ہو چکا. مولوی اکرام کا فون میرے اوپر آیا تھا کہ ہماری جماعت حیدرآباد میں کام کرے, باڈولی کی جماعت ہے, اپنے گاؤں کے مولانا اکرام ہے, اللہ کے راستے میں سال میں بھی حیدرآباد میں چل رہے ہیں میرے بھائیوں. یہ ایک سلسلہ ہمارا بند ہو رہا ہے, 4-4 مہینہ لگا کر ہم واپس آ رہے ہیں. سال لگے گا تو علم میں تازگی پیدا ہوگی. مولانا ابراہیم سے فرماتے ہیں اگر علم پڑھنے پڑھانے کے ساتھ اگر دعوت کا کام کرتے رہو گے نا تو تمہیں کتابیں 10 گنا زیادہ سمجھ میں آئے گی ان شاء اللہ. اب ساتھی علماء کرام بھی بتا رہے اور ہمارے ساتھی بھی بتا رہے ہیں. سماجوں کا آنا جانا والے حرکت ہے, والے سوچیں برکت ہے, ماحول باقی رہے گا. ماحول کو بنانے کے لیے محنت ہے, ماحول کو باقی رکھنے کے لیے محنت ہے. ہمارے عوام والے 4 سال نے بتایا ان میں اگر ہم سال کے والے سوچیے کریں گے جماعت تو بادشاہ جائے گی نہیں بھائی, لیکن بادشاہ میرا اندر میرا حصہ ہے کہ نہیں, موت کا چھٹ جھٹکا آ جائے گا بھائی, ساری راحتیں دنیا کی سب ختم ہو جائے گی. اصل تو موت کے بعد کی ہے زندگی, ہم سب چاہتے ہیں ہمارے گھر جماعت نکلے بھائی جی, ہر ایک سارے والے اس کے لیے فکریں کرے, کوشش کرے جماعت والے دوست ہمارے پاس آ رہے ہیں, اس کو سعادت مندی سمجھے, وہ نہ سمجھے بھائی یہ آنے والے ہمارے محسن ہیں, ہمارے تھوڑی میں ہاتھ ڈال کے بعد اس کو ہم کو اللہ راستے بھیج رہے بھائی. تو ہم سب اس کے اوپر ہمارا معاون بنے اور اس کو دعائیں مانگے سر. کل ہماری جماعت آجو کی ہمارے ساتھ 3 دن کی پہلے بستی میں رہے گی, وہاں مستقبل صاحب تیار ہے, اس میں 14-15 ساتھی ہے بھائی. تو یہاں بھی بیٹھے ہوئے ساتھی بھائی حجاج کرام جو ہم میں جانے والے ہیں بھائی, وہ بھائی اپنا وقت فارغ کر کے 3 دن رہیں گے ان شاء اللہ. اپنے طور پر سیکھنا سکھانا ہوگا, ہمارے اس اتنا بڑا خرچ کر کے اللہ کے گھر جا رہے ہیں بھائی, تو ہمارا حج بھی آسان ہو, صحیح ہو, قبول ہو, اس کا ہم سو فکر کرنا ہے ان شاء اللہ. اس طرح بھی 7-8 ساتھی ہیں سر, ہم صبح گئے تھے تیار یہاں پر رہے گی, سب ساتھی تیار ہو کر یہاں پر آ جائے, یہاں پر آ جائے فائدہ ہوگا. اور میں کل ان شاء اللہ مہتاب ہمیں سب تیار ہے, ان شاء اللہ بھی تیار ہے, ہمارے یقینی ہمارے عبداللہ بھائی تیار ہے, یہ بھائی 4-5 ساتھی بھائی دوست فکس ہے, ہمارا مجھے ولی صاحب بھی تیار ہے, اور ساتھی بولو بھائی بھائی دوست تھوڑے بہت دوست نیت کہہ رہے بھائی قربان میں تھوڑے بہت دوست آگے بڑھے گا. ہاں ٹھیک ہے, ہم کو حالت یعنی کہ بھائی اس سے معاشرے سر نہیں بتا رہا ہے.
کبھی کبھی بارے گزاری بھی کیا کرے, فائدہ ہوگا اس طرح بڑا, اس میں کون پہنچے گا اسپیکر میں بولو بھائی. کوشش کرے یہ ہمارا آنا جانا قربانی دینا خیر محسوس کرنے کے بعد دین کی عظمت دل میں پیدا کرتا ہے, اس کو معمولی نہ سمجھے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب ساری باتوں اللہ میں عمل کی کروں. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله إليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا الله ما جناحك ما فرما إلا خطايا سيد البدر فرما سيئات وحسنات سے مبدل فرما میرے تعلق ہم سب کو نصیب فرما میری ذات عالی سے ہونے میں یقین زندگی میں پیدا فرما. یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے. یا اللہ تو ہمارا بن جا, تو ہمیں اپنا بنا لے. یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما. یا اللہ دین کی محنت میں لگے رہنے کی جمے رہنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ دعوت کی بصیرت عطا فرما, آپس میں اجتماعیت پیدا فرما, مزاج میں جامعیت پیدا فرما, صفات قبولیت سے ہمیں آراستہ فرما, آج کی ہماری رشت کو قبول فرما, جو ضرب خیر وجود میں آیا اس کی آبیاری فرما, ہماری بستی کے ایک ایک نوجوان کو ایک ساتھی کو دین کے لیے محنت کے لیے دیر کے لیے دور کے لیے قبول فرما, نظر بس سے حفاظت فرما, علم میں ترقی عطا فرما, عمل میں اخلاص پیدا فرما, نام و نمود ریا و شہرت کے نام بدل ہماری حفاظت فرما, جان و مال کو تیرے راستے میں لگانے کی توفیق مرحمت فرما. دے کر نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم تیرے نیک بندے انبیاء علیہ السلام صحابہ نے بزرگان جتنی خیر کی برکتوں کی دعائیں کی ہیں, ہم بھی تیرے سامنے خیر کا برکتوں کا سوال کرتے ہیں. ہماری حق میں پوری امت کے حق میں مقدر فرما, میری شرور سے پناہ چاہیے. اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما, موت کی بات کے حالات سے ہماری حفاظت فرما. ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ سرور کورین سرکار دو عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل ہم سب گنہگاروں کی دعاؤں کو رب العالمین کی بارگاہ میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.